अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज जनवरी 2025 की 25 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 8:30 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर अडियाला से आ रही है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के अहदेदारों और वज़रा के अरमानों पर पानी फेर कर रख दिया है। एक्सपेक्टेशंस इनकी ये थी कि इमरान खान डील कर लेगा, मफाहिमत का रास्ता अपना लेगा या डील दे देगा, एनआरओ दे देगा और बनी गाला शिफ्ट हो जाएगा और इनको वो तमाम तर बयानिया जो इनका घड़ा हुआ है उसको मजीद फैलाने में तकवीयत मिलेगी कि वो तो डील करके बैठ गए। लेकिन इमरान खान ने मफाहिमत की बजाय मज़ाहिमत का रास्ता चुन लिया है। आज के अडियाला जेल में बैठकर उनके जो डिसीजंस हैं वो हम सबको दिखाई दे रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब को केपीके की पार्टी सदारत के ओहदे से उन्होंने बरतरफ कर दिया। उनकी जगह जुनैद अकबर साहब एमएनए हाल ही में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जो चेयरमैन बने हैं उनको लगा दिया गया। दो अदद पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज का जो पॉलिटिकल करियर है तकरीबन इस वक्त स्टेक पर लगा हुआ है, क्योंकि इमरान खान साहब उनसे खुश नहीं है। वो दो कौन सी शख्सियात हैं, फिर आज मैंने एक पब्लिक पोल भी करना है, वो आपके सामने रखूंगा कि पब्लिक पोल किस नौयत का हो सकता है और आपको किसको वोट करना है, किसको नहीं करना है, आगे चल के आपके साथ रखूंगा। फिर जो माजी में इस्टेब्लिशमेंट के प्रो हुआ करते थे या नून लीग के या बाकी सियासी जमातों के प्रो हुआ करते थे, वो इमरान खान साहब से मुतालिक अब कितनी बड़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं। वो आप सुनेंगे तो आप अंगुश्त बदिंदा रह जाएंगे। वो क्या स्टेटमेंट है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ मजीद ट्वीट्स और वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, वो जाकर क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका और हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से रह सकता है। लोग ये गिला करते हैं कि जमील फारूकी साहब आप ये ऊ की आवाज़ें आखिर में क्यों निकालते हैं, तो आप सबकी माइश के ऊपर मैं अभी निकाल देता हूं। ये मुलाहिजा कीजिए, आप खुश हैं? अब आखिर में नहीं निकाला करूंगा, शुरू में निकालिए। ये आप सबका हम सबका एहतजाजी तरीका है भाई। हमारे मोहतरम जनाब वज़ीर आज़म साहब ने ये हमें हिदायत दी है, तो आप और हम कैसे भी ये रह सकते हैं भाई। ये हम करते रहते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। अब जी, आज जुनैद अकबर साहब एमएनए भी हैं, बड़े हार्डकोर पॉलिटिकल वर्कर हैं, सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी हाइप क्रिएट हुई है। उनको इमरान खान साहब ने केपीके की पार्टी सदारत से नवाज दिया है और अली अमीन गंडापुर साहब को उस पार्टी सदारत के ओहदे से बरतरफ कर दिया गया। तो मैं इस वक्त दोनों की तस्वीर आपके सामने रख रहा हूं। ये तस्वीर मुलाहिजा कीजिए। आपको एक तरफ जुनैद अकबर साहब नजर आ रहे हैं, जिन्होंने नजरियाती पॉलिटिक्स करते हुए अपने लिए बड़े मसाइल खड़े किए लेकिन फिर भी डटे रहे, और दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब हैं। इन्होंने भी पार्टी की खिदमात तो बहुत की हैं, लेकिन इनसे जो तवक्कुआत थी इस पोजीशन के ऊपर रहते हुए उन तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरे हैं और अब इनको बड़ा गिला है। पार्टी वर्कर्स को इनसे बड़ा गिला है, खुद पार्टी क़यादत को इनसे बड़ा गिला है। तो दो नाम है, जुनैद अकबर साहब, अली अमीन गंडापुर साहब। आपकी नज़र में क्या जुनैद अकबर साहब को केपीके की पार्टी सदारत का ओहदा देना दुरुस्त फैसला है, या अली अमीन गंडापुर साहब को इस ओहदे से बरतरफ करना ना करना ये गलत फैसला है? तो इन दोनों का आप कंपैरेटिव एनालिसिस कर सकते हैं। दो चीज़ें हैं, क्या अली अमीन गंडापुर साहब को हटाना चाहिए था, नहीं हटाना चाहिए था, और दूसरा ये है कि जुनैद अकबर साहब को लगाना चाहिए था या नहीं लगाना चाहिए था। नीचे कॉमेंट्स बॉक्स हाजिर है, उसमें आप कॉमेंट्स कर सकते हैं, बता सकते हैं कि आप क्या राय रखते हैं। अच्छा, अब मैं इससे पहले कि मजीद मैं आगे आपको बताऊं कि दो अदद सियासतदान हैं जिनका पॉलिटिकल करियर दाव पर लग गया है, सिर्फ इस वजह से क्योंकि इमरान खान साहब के साथ उन्होंने वो वफा नहीं की जो वफा शायद करनी चाहिए थी। अगर की भी होगी तो उसके बाद जो उनकी हरकत थी उसने उसकी हुई वफा के ऊपर पानी फेर दिया। आगे चलकर बताता हूं। मैं जरा बयान शामिल करता हूं, बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, बहुत बड़ा बयान है। आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब ये क्या कहते हैं, जरा सुनिएगा। ये फरमाते हैं, इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद लाना सियासी गलती थी। क्या कह रहे हैं? ये एक वक्त में पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते रहे हैं, फिर पीपल्स पार्टी शेरपाव ग्रुप इन्होंने बना लिया था। अभी क्या कहते हैं, इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद लाना बहुत बड़ी सियासी गलती थी। अदम एतमाद के बाद इमरान खान की मकबूलियत उतनी बढ़ी कि ना तो सियासी जमातों को और ना किसी और को उन्होंने इन्वर्टेड कॉमास में बोला है, ना किसी और को समझ आ रही है कि इसका मुकाबला कैसे किया जाए। यानी गल वध गई है मुख्तियारियां, और अब आपके पास के अलावा कोई चारा नहीं है। ये है इस वक्त कैफियत। तो वो जो मुखालफीन थे इमरान खान साहब के, वो भी अब इस बात के ऊपर अमल पैरा है
کہ جو کچھ عمران خان صاحب کو عدم اعتماد کے بعد نکالنے کی صورت میں اس ریاست کو اور حکومت کو وصول کرنا پڑا ہے وہ نوبت نہیں آنی چاہیے تھی. یہ غلطی کسی نہ کسی طور ان سے ہوئی ہے اور اس غلطی سے بچنے کی ضرورت تھی. اب آج کا دن تو کیونکہ ویکنڈ ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ خبریں نہیں ہوتی. جو خبر میرے پاس سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے مزاحمت کا راستہ چن لیا ہے. اور مزاحمت کا راستہ جب آپ چنتے ہیں خاص طور پر اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر جب آپ کے لیے راستے ہموار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہوں تو پھر چیزیں لنگر آن ہو جاتی ہیں. تو عمران خان صاحب اپنے نظریے کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ ان کو لیبل کیا جائے کہ انہوں نے کسی قسم کا این آر او یا ڈیل دی ہے کسی کو. وہ نہیں چاہتے کہ ان کو لیبل کیا جائے کہ وہ اڈیالہ سے ڈائریکٹ کسی دوسرے ملک شفٹ ہو گئے. وہ نہیں چاہتے کہ ان کو لیبل کیا جائے کہ وہ اڈیالہ سے سیدھا بنی گالہ چلے گئے. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ کے اندر ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مجھے جتنی سزائیں سنانی ہیں سنا دو, لیکن جو میں نے سوچ رکھا ہے وہ میں نے سوچ رکھا ہے اور اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. یہ تو اپیرنٹ ہیپننگز ہیں جو آپ کو میں نظر آ رہی ہیں. جو مجھے نظر آ رہا ہے, جس کی گفتگو, جس کا تمام تر تذکرہ میں نے کل اور صبح والے ولاگ میں بھی کیا تھا, کہ عمران خان صاحب اور پھر دوسری طرف جو پارٹی موجود ہے ان کے درمیان جو پوائنٹ آف انڈرسٹینڈنگ بیسٹ پاسبل ہو سکتا ہے وہ یہی ہو سکتا ہے کہ خان صاحب جیتے ہوئے نظر آئیں اور دوسری پارٹی بھی بغیر دباؤ کے اپنی جگہ ڈٹی ہوئی نظر آئے. تو یہ بیسٹ پاسبل آپشن ہو سکتا ہے دونوں کے لیے, یہی ون ون ہو سکتا ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہی ون ون ہے جس میں سرکار رگڑے میں آ رہی ہے. اگر رگڑے میں نہ آ رہی ہوتی تو منت ترلے نہ کر رہی ہوتی, یہ نہ کہہ رہی ہوتی کہ 28 کو آپ آئیں بیٹھیں ہم سے بات کریں. تو بھئی آپ کو کیا جلدی ہے, آپ بناؤ جوڈیشل کمیشن, پیچھے ہٹ جاؤ. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جوڈیشل کمیشن بھی بنے گا. 8 فروری کے مینڈیٹ چوری ہونے کے معاملے کے اوپر انکوائری بھی ہوگی, رجیم چینج آپریشن کے اوپر انکوائری بھی ہوگی, 26 نومبر کے معاملے کے اوپر گولی کیوں چلائی والے معاملے کے اوپر بھی انکوائری ہو سکتی ہے. تو یہ ساری چیزیں جب ہونے لگی ہیں تو عمران خان صاحب کو کوئی جلدی نہیں ہے, اور عمران خان صاحب اپنی رہائی کے حوالے سے آلریڈی پیش گوئی کر چکے ہیں, اور اچانک سے یہ صفحہ تبدیل ہوگا. صفحہ نہیں بلکہ پوری کتاب تبدیل ہوگی, یہ مجھے ایسا لگتا ہے. تو انہوں نے مفاہمت کا راستہ نہیں چنا, مزاحمت کا راستہ چنا ہے. اب 2 پولیٹیکل پرسنالٹیز ہیں, مجھے ایسا لگتا ہے, یہ میری رائے ہے, کوئی اس سے ڈس ایگری کر سکتی ہے, ویسے بھی پیکا یعنی پھیکا ایکٹ لگ چکا ہے, تو اس سے بچتے بچاتے اگر آپ کوئی اپنی بات کر جاتے ہیں تو بڑی بات ہے. 2 عدد شخصیات ہیں جن کا پولیٹیکل کریئر مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے اپنی حرکات کی وجہ سے معذرت کے ساتھ یا اپنے ایکٹ یا ایکشن کی وجہ سے اس کو محرک بنایا اور اپنے اوپر ایک کلنک کا ٹیکا لگایا, مجھے ایسا لگتا ہے. ایک ہیں علی امین گنڈاپور صاحب, یہ تصویر دیکھ لیجئے. دوسرے ہیں شیر افضل مروت صاحب. یہ دونوں بڑے اچھا پلے کر رہے تھے, یہ دونوں فرنٹ فٹ پر کھیل رہے تھے, لوگوں کو ان سے بڑی توقعات تھیں. علی امین گنڈاپور صاحب کی خدمات بھی ہیں, اور اس سے کسی کو اس بات کا کسی کو اگر ادراک نہیں ہے تو وہ اپنا جا کر چیک اپ کرائے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ علی امین گنڈاپور نے پارٹی کے لیے بڑی اچھی سروس کی ہے, اور انہیں بہت سارے پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر جب پارٹی فلرش نہیں کر رہی تھی اپنا ذاتی نقصان کر کے پارٹی کے لیے کام کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن جتنی توقعات جس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر تھیں, لائک 4 اکتوبر کو اور پھر 26 نومبر کو, وہ اس کے اوپر پورا نہیں اتر پائے. اور اب ان کے اوپر یہ بھی الزام ہے کہ انہوں نے بشرا بی بی کو سزا دلوانے میں سہولت کاری کی ہے. تو جب مبینہ طور کے اوپر یہ والا معاملہ ہے تو ان کا جو پولیٹیکل کریئر ہے وہ سٹیک پر ہے, اور یہ بھی کرینز قیاس نہیں ہے. میں نے پہلے بھی اس سے یہ بات کی ہے کہ جس طرح آج یہ سننے کو ملا ہے کہ جنید اکبر صاحب کو صدارت کا عہدہ مل گیا ہے کے پی کے اندر, تو ہو سکتا ہے کہ سی ایم شپ بھی جو ہے وہ علی امین گنڈاپور صاحب کی دسترس میں نہ رہے اور ان سے لے لی جائے, کیونکہ خان صاحب کی پارٹی ہے, مینڈیٹ خان صاحب کا ہے, اور جس دن چاہیں گے ہٹا دیں گے, سائڈ پہ کر دیں گے. دوسری شخصیت ہے شیر افضل مروت صاحب. انہوں نے بھی بڑا کام کیا ہے, ان کی انٹرٹینمنٹ کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا, ان کے جملے, دبنگ انداز, سب کچھ بہت بہتر. لیکن جب آپ جو سودا یا جو مٹیریل سیل کر رہے ہوں اسی کے خلاف کھڑے ہو کر کہیں کہ میں آل اینڈ آل ہوں, میں کچھ بھی بیچوں تو بک جائے گا, ایسا نہیں ہوتا بھائی جان. پھر آپ نواز شریف بیچ کے دیکھیں, یعنی ان کا بیانیہ, پھر کسی اور کا بیانیہ بیچ کے دیکھیں, یا خود آپ آزاد امیدوار کی حیثیت سے جا کے دیکھیں, ممکن نہیں ہے. تو جو ممکنات میں تھا وہ آپ کو مل رہا تھا, آپ نے اس کے اوپر صبر شکر کیا, جب تک کرتے رہے بہت اچھا تھا. لیکن جب آپ نے اس سے باہر نکلنے کی کوشش کی تو پبلک کو اس کے اوپر غصہ آیا اور ریاکشن آیا, اور ریاکشن جتنا سیریس آیا مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ اتنا نہیں آنا چاہیے تھا. سب کی سروسز ہیں, کہیں کوئی کمی کوتاہی بھی اگنور کر دی جانی چاہیے, اور کہیں اگر آپ کمیاں کوتاہیاں کر رہے ہیں تو ان کو بھی ریکٹیفائی کرنا چاہیے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ 2 شخصیات مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کا پولیٹیکل کریئر جو ہے تقریباً داؤ پر لگ چکا ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, جائے بری لگتی تو انتہائی معذرت, اور جائے بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ
عظمہ بخاری صاحبہ فرماتی ہیں جس نمل یونیورسٹی پر عمران خان کریڈٹ لیتے ہیں وہ شہباز شریف کی دی ہوئی ہے. بھائی جان آپ کسی دن نا یہ نہ کلیم کر دینا کہ جس پاکستان کے اوپر بابائے قوم کا کریڈٹ لیتے تھے وہ بھی میاں نواز شریف صاحب کے آباء و اجداد نے پاکستان تخلیق کر کے دیا تھا. کسی دن یہ نہ ہو جائے, کسی دن ہمارے کرنسی نوٹ کے اوپر کسی اور کی تصویر نہ لگ جائے, خدا نہ خواستہ ثم خدا نہ خواستہ. تو اس لیے میرا خیال ہے اتنی بات کریں جتنی سمجھ میں آئے. کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. آگے چلتے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب فرماتے ہیں آج حکومتی ترجمانوں اور ترجمانوں کے ترجمانوں نے محسن نقوی کے امریکی دورے ملاقاتوں پر چیکنا اور لیکنا شروع کیا ہی تھا کہ 3 ملاقاتوں میں سے 2 انہوں نے فری عمران خان کے ٹویٹس کر کے محسن نقوی اینڈ کمپنی کو موئے کر دیا ہے. کہتے ہیں کہ پتہ نہیں انہوں نے کیا کر دینا تھا, اگر اور کچھ ہو چکا ہوتا تو یہ تو جھوٹ کے اوپر دنیا کھڑی ہوئی ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا منڈے کا دن امپورٹنٹ ہے کیونکہ منڈے کو فیصلہ آنے لگا ہے یا کوئی بڑی کارروائی ڈالی جا سکتی ہے. دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کی طرف سب کی نظریں ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.